صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد وعلى آله صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. اعلی حضرت امام اهل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کا بہت ہی پیارا کلام، کوشش کیجئے مل کر پڑھیے انشاءاللہ عز و جل اس کی برکتیں نصیب ہوگی. کیا ہی ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری وا ہوا، کیا ہی ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری وا ہوا، قرض لیتی ہے گناہ قرض لیتی ہے گناہ پر ہے زگاری وا ہوا، کیا ہی ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری وا ہوا، انگلیاں گے پیز پر ٹوٹے ہی پیاسے جھوم کر، پنجاب رحمت کی ہے جاری وا ہوا، ندیاں پنجاب رحمت کی ہے جاری وا ہوا، کیا ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری وا ہوا، خامِ قدرت کا حسن دست کاری وا ہوا، خامِ قدرت کا حسن دست کاری وا ہوا، اپنے پیارے کی سواری وا ہوا، کیا ہی صورت اپنے پیارے کی سواری وا ہوا، کیا ہی صورت اپنے پیارے کی سواری وا ہوا، اس طرف روزے کا نور اس سوت منبر کی بہار، اس طرف روزے کا نور اس سوت منبر کی جنت کی پیاری پیاری کیاری وا ہوا، بیچ میں جنت کی پیاری پیاری کیاری وا ہوا، واہ
ناس یہ کیا جرم ہے جب دیکھو تاسا جرم ہے ناس یہ کیا جرم ہے جب دیکھو تاسا جرم ہے سر پہ اتنا بوجھ بھاری واہ واہ نا تو کے سر پہ اتنا بوجھ بھاری واہ پار بنا نکلا دل سے تحفے میں رضا پارا دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا ان سدان کو سے اتنی جان پیاری واہ سگانے کو سے جان پیاری واہ واہ کیا ہی ذوق و قضا شفاعت ہے تمہاری واہ واہ قرض لیتی ہے گناہ پر ہے گاری ماشاء اللہ کلام اعلی حضرت کا آواز ایسی